مچا شور مکہ کی گلیوں میں ہر سو حلیمہ کے دل بر چلے آ رہے ہیں مبارک ہو ایا مینا تیرے گھر میں مبارک ہو ایا مینا تیرے گھر میں وہ محبوب داور چلے آ رہے سبحان اللہ ماشاءاللہ واہ واہ کیا بات ہے مبارک ہو ایا مینا تیرے گھر میں وہ محبوب داور چلے آ رہے ہیں بند لاجا فرمائے پڑھے کیوں نہ یا کعبے ہم رب سلم صراط الذین انعمت علیہم اللہ اللہ سبحان اللہ پڑھے کیوں نہ یا سلم صراط الذین انعمت علیہم اسی راستے پہ چلانے کے خاطر اسی راستے پہ چلانے کے خاطر زمانے کے رہے چلے سبحان اللہ ماشاءاللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت جشن دستار بندی علماء اہل سنت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ اسی راستے پہ چلانے کے خاطر زمانے کے رہبر چلے آ رہے ارشاد ہوتا ہوں ارے اپنے جیسا بشر کہنے والو ذرا میرے آقا کی عظمت تو دیکھو سبحان اللہ ماشاءاللہ ارے اپنے جیسا بشر کہنے والو ذرا میرے آقا کی عظمت تو دیکھو فلک سے فرشتے قدم چومنے کو فلک سے فرشتے قدم چومنے کو جھکائے ہوئے سر چلے سبحان اللہ ماشاءاللہ واہ واہ کیا بات ہے بہت خوب ماشاءاللہ مینا تیرے گھر میں وہ محبوب داور چلے آ رہے ہیں اور ایک بند بطور خاص ذرا میرے آقا کی قدرت تو دیکھو ذرا ان کی شان نبوت تو دیکھو ذرا میرے آقا کی قدرت تو دیکھو ذرا ان کی شان نبوت تو دیکھو وہ چاہیں جسے حشر میں بخش والے وہ چاہیں جسے حشر میں بخش والے لیے اتنا پاور چلے سبحان اللہ مشعل نعرے تکبیر دونوں ہاتھوں کو فضا میں بلند کر کے نعرے تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت مسلک اعلی حضرت
سرکار کی آمد آقا کی آمد داتا کی آمد معراج کا دولہا نعرہ تکبیر نعرہ رسال سبحان اللہ ماشاءاللہ مبارک ہو ایا مینا تیرے گھر میں ومحبوب داور چلے یا رہے ہیں آخری بندہ کا فرمان خدا دینے والا نبی لینے والے اللہ اللہ وہ کتنا دیا ہے اللہ ہی جانے سبحان اللہ خدا دینے والا نبی لینے والے وہ کتنا دیا ہے اللہ ہی جانے وہ باٹیں گے پھر بھی کمی کچھ نہ ہوگی وہ باٹیں گے پھر بھی کمی کچھ نہ ہوگی لیے اتنا ڈالر چلے سبحان اللہ ماشاءاللہ واہ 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 کیا بات ہے مبارک ہو ایا مینا تیرے گھر میں وہ محبوب داور چلے آ رہے ہیں مبارک ہو ایا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت حضور معاذ میاں صاحب قبلہ حضور معاذ میاں صاحب قبلہ نعرہ حیدری نعرہ حیدری اشرفی دولہ اشرفی دولہ سید الخطبہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضور معاذ میاں صاحب قبلہ حضور معاذ میاں صاحب قبلہ حضور معاذ میاں صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضرات آپ اپنی ہاتھوں کی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت حضور معاذ میاں صاحب قبلہ اسٹیج پر تشریف لائے حضرات گزارش آپ بیٹھ جائیں